آج افراسیاب ہمارے ساتھ ہے. یہاں پہ ایک واقعہ ہوا تھا آج سے کوئی 4 مہینے پہلے مرڑ میں, جس میں ہمیں ہم سے ایک لڑکی کو اغوا کر کے لے گئے تھے. الحمدللہ آج علاقے کے مشران کی وجہ سے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ملک آیات اللہ, ملک بدر, ملک شیرین, ان سب کا میں آپ کے توسط سے بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, جنہوں نے اپنا رول پازیٹیولی پلے کیا. اور ان کی فیملی کو میں بہت مبارکباد دیتا ہوں اور ان کو اس چیز کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جس تحمل کے ساتھ انہوں نے مظاہرہ کیا تو آج یہ بچہ ہمارے پاس ہے زندہ سلامت. اللہ تعالی ہم سب کو اور اپنی حفاظت میں رکھے, اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. انشاءاللہ جب تک اس بنو کی عوام اور بنو کی پولیس ساتھ ہے, اس شہر کے لوگوں کو, اس شہر کو کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچ سکتا. انشاءاللہ ہم ساتھ رہیں گے عوام اور پولیس, اور بہتر رزلٹ آتے رہیں گے آپ سب کے سامنے. یہ مذاکرات ہوئے, بڑوں نے اپنا رول پلے کیا اس کے اندر, اور جو ہمارے پشتوں کا کلچر ہے اس کے ذریعے ہم نے اس کو واپس لانے میں ایفرٹس پلے کیے ہیں علاقے کے مشرانوں نے, اور اس سے آج رزلٹ ہمیں حاصل ہوا ہے. جی سر, یہ کتنا عرصے کے تقریباً انہوں نے گزارے ہیں ان کے ساتھ؟ مور دین 4 منتھس ہیں, یہ اور 6 منتھ ہو رہے ہیں تقریباً, 6 منتھ ہو گئے ہیں. اور اس میں کافی ہم نے ایفرٹس کیے ہیں, جس میں آگے پیچھے ہم گئے ہیں, لیکن اس کو مختلف جگہوں پہ شفٹ کرتے رہے ہیں. کچھ اطلاعات یہ بھی ہیں ہمارے پاس کہ یہ اس کو ملک سے دوسرے افغانستان سائڈ پہ شفٹ کر دیا گیا.